अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का प्यार भरा सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कैनेडा से हाजिर खिदमत हूँ। 26वीं तरमीम आइनी तरमीम अप्रूव हो गई दोनों ऐवानों से, यानी सेनेट से और कौमी असम्बली से। एक तूफ़ान बदतमीज़ी था। इस तरह महसूस हो रहा था कि दो ग्रुप हैं, एक हुकूमत और एक अपोजिशन। एक लग रहा था कि हुसैनी ग्रुप है और एक यजीदी ग्रुप है। एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात और तरीके कि भाई हम सच्चे हैं दूसरे झूठे हैं। लेकिन फैसला तो हो ही गया। लेकिन उसी पे वही टॉपिक मैं लेके चल रहा हूँ आज कि भाई एक्चुअली क्या हुआ। कौन बज़ाहिर तो यही लग रहा था कि हर एक आदमी ये समझ रहा था कि मैं हक़ पे हूँ। लेकिन बात यह है कि इन्होंने दोनों ने जो अहम स्टेक होल्डर था यानी आवाम, उसको तो एक लफ्ज़ भी नहीं बताया कि ये तरमीम जो है ना वो क्यों ज़रूरी थी और क्यों करनी पड़ी अभी। उनको तो कुछ तो बताना चाहिए था ना कि तरमीम है क्या ये और इसकी अप्रूवल की ज़रूरत क्यों पेश आई और ये इससे पहले क्यों नहीं हुआ। तो इसमें मैं अर्ज़ करूँ कि इमरान खान साहब के पास 4 साल थे, 4 साल पूरे। और उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है कि जब कोरम पूरा नहीं होता था बजट का और इसका उसका, तो इस्टेब्लिशमेंट उनकी हेल्प करती थी। ये बात बिल्कुल हकीकत है, इसको डिनाई वो नहीं कर सकते। तो क्या वो नहीं देख सकते थे कि भाई इसमें आइनी कोई प्रॉब्लम है आइन के अंदर जिसको करना ज़रूरी है। एक्चुअली ये कोई आइनी वो चक्कर नहीं था, इसमें शख्सियत का था चक्कर। एक चाहता था चीफ जस्टिस अपनी मर्जी का लाएं, दूसरा चाहता था अपनी मर्जी का लाएं ताकि फैसले अपने फ़ायदे के मुताबिक हों। तो ये तो कोई डेमोक्रेसी नहीं हुई। इनको बुरा कहा कि जो काजी साहब इनको बुरा कहा, जस्टिस मंसूर को बुरा कहा। जस्टिस मंसूर को तो एक तो पीटीआई तो लाइक कर ही रही थी, लेकिन महसूस ऐसा। फिर देखें आप ग्रेटनेस देखें कि मौलाना साहब की ग्रेटनेस देखें कि उन्होंने आगे बढ़कर पैमाना पैमाना जितना अलग थाम लिया। उन्होंने कहा चलो मैं करूँगा। अब जिसको आप गालियाँ देते थे कि ये लोटा है, ये वो है, क्या होता है, डीजल है, पता नहीं तरह तरह का नाम लेते थे, वही आपकी हेल्प करने पे आ गया। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर के अंदर जो आपसे जब जेल के अंदर इमरान खान साहब से जेल में मिलने गए थे इनके साथी, तो उनको क्या कहा था? उनको यही कहा था ना कि भाई इस पे एतबार नहीं करना मौलाना पर, ये बहुत ख़राब आदमी है। और उन सबको धुतकार दिया था, जाओ अपना काम करो, मुझे छुड़ा नहीं रहे और तुम ये लेके आ गए। सवाल ये है कि फिर आपने भेजा क्यों था उनके पास? अगर आपको पता था कि मौलाना बहुत ख़राब आदमी है तो आपने एतबार, बार बार आप उसी पे एतबार करते हैं। पहले कई आपने सालों गुजार दिए कि उसकी मुखालफत में कि यार ये सही आदमी नहीं है, तो लेकिन अब अचानक कैसे सही हो गया? एक जो आपने इतने भेजे आदमी जो सारे के सारे उसके पाँव में बैठ गए जाके, उनकी खुशामदें कर रहे मौलाना की। लेकिन मैं तारीफ़ करूँगा कि बिलावल साहब की, कि हालांकि वो नौजवान बच्चा है लेकिन उसे बुर्दबारी से, आपसे ज़्यादा बुर्दबारी उसने दिखाई। यही बुर्दबारी लोग तवक्का कर रहे थे कि आप दिखाएं, आप आगे बढ़ के फैसला कौन लड़ाई करवाएं ना, कि लड़ाई क्या मतलब कंप्रोमाइज़ करवाएं कि भाई ठीक है हम जो जायज़, बल्कि ये तो मौका होता है, अपॉर्चुनिटी होती है कि आप अपनी मर्ज़ी से उसके अंदर जो शिकें होती हैं वो अपनी मर्ज़ी से लिखो करवा लें। देखिए मेन मकसद क्या होता है इनका? आइन का मकसद ये होता है कि पब्लिक को रिलीफ देना। जो अभी इस वक्त जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना हमारे मुल्क के अंदर, वो अदालती निज़ाम ही था। अब बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि इन्होंने फतह हासिल कर ली, गवर्नमेंट ने, उन्होंने तो कर ली ना। आप तो शामिल नहीं हुए, अगर आप शामिल हो जाते तो आप कम से कम जो गलत शिकें थी उनको रोक सकते थे। अगर आपकी अपनी पसंदीदा शिकें नहीं शामिल होती तो कम से कम जो गलत शिकें थी वो आप ज़रूर रोक सकते थे। और अपनी भी जब इतने लोग बेचारे, अभी जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनका बयान ये था कि यार पीटीआई शामिल हो जाती तो हम बहुत अच्छा था। तो लाजिम बात है कि वो तो खुद कह रहे थे कि भाई आप आ जाएं, तो इस मौके से तो फ़ायदा उठाना चाहिए था ना। अगर उठे हुए बच्चे की तरह आप बैठे रहेंगे तो ना तो आप जेल से बाहर आएंगे, ना आपकी वो भी गवर्नमेंट भी चली जाए, वो जो आसरा है आपको वो भी नहीं पूरा होगा। अब बात यह है कि आप मौलाना जो जिस पे आप एतमाद नहीं करते थे वो तो आपका बहुत नज़दीक हो गया, ये आपका सोच है। लेकिन जो जरदारी साहब थे जिन्होंने आपकी बेगम को हीरा जवाहरात दिए, अगर आप उनसे कंप्रोमाइज़ कर लेते तो क्या हर्ज था? उन्हीं से बात कर लेते, बिलावल से बात कर लेते और जरदारी साहब से बात कर लेते कि भाई मेरा कंप्रोमाइज़ करवा दें, ख़त्म बात।
جو بیچ کے اندر یہ میری شک وہ جو ہے نا، پخ پخ کہتے ہیں اسے، پخ سمجھ میں نہیں آئی کہ مولانا کہاں سے بیچ میں ٹپک پڑے، یہ تو اسٹیپنی تھا، یہ بیچ میں مین ہیرو کیسے بن کے آ گیا؟ اب وہ اپنی ڈیمانڈ ہی پوری کروائے گا، ہو سکتا ہے کہ صدر بن جائے، نیا صدر یہ بن جائے، زرداری صاحب تو اب تھک چکے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ نیا صدر یہ بن جائے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب میلہ آپ نے لوٹا ہی نہیں، لوگوں نے لوٹ لیا میلہ، آپ اسی اس میں رہ گئے کہ بھئی کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ دیکھیں جھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں نا وہ زیادہ دیر چلتی نہیں ہیں۔ آپ اسلام کے نام کو مس یوز کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو پروپیگنڈا اس طرح کر رہے ہیں، لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی یار یہ اتنی بڑی جنگ تھی اور اس کے اندر اچھا کیا وہ نہیں کیا عمران، کیونکہ اس کے اندر پتہ نہیں کیا چیز وہ غلط کر رہے تھے، وہ تو ہو گئی، اب کیا کریں پھر؟ مطلب یہ کہ اس کو آپ کا کام کیا تھا سیاست میں، اور کوئی کام تھوڑی تھا، یہی تھا کرنا کہ بھئی آپ امینڈمنٹس آتی ہیں ان کو اپروو کرنا تھا، ان کو ساتھ حصہ لینا تھا اس کے اندر۔ اب مجھے بتائیے جب آپ 4 سال رہے اقتدار کے اندر، سوائے ہیلی کاپٹر میں جانا 12 بجے اور 1 گھنٹہ گزار کے 2 4 سائن کیے اور واپس آپ کی پیرنی جو تھی نا وہ بلا لیتی تھی اور آپ چلے جاتے تھے، بھائی یہ تو کام جب کرنا تھا نا آپ نے، بتائیے یہ کام اس وقت کرنے کے تھے کہ آئین کو صحیح طریقے سے، تاکہ آپ کو بھی دشواری نہیں ہوتی کسی کیس کے اندر۔ اب کیا ہوگا؟ اب ہوگا کیا؟ یہ آپ بچپنا جو چھوڑ دیں تو اچھا ہے، اس لیے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ پھندا کہیں گلے آپ کے گلے تک ہی نہ پہنچ جائے اسی مستی کے اندر۔ آپ اس کو بہت لائٹ لے رہے ہیں، لیکن ایکچولی اس کو ذرا سیریس لیں تو اچھا ہے۔ لیکن اب تو خیر گاڑی نکل گئی، اب ایک اور امینڈمنٹ آئے گی، اس کے اندر آپ کی جو فوجی عدالتیں ہیں وہ بنیں گی، اور پھر آپ سمجھ لیجئے کہ کیا ہوگا آپ کے ساتھ۔ تو آپ تو خود ہی غیر محسوس طریقے سے ان کے چنگل میں پھنس گئے۔ دیکھیں موقع بار بار آپ کو ملتے رہے کہ یار آپ آگے بڑھ کر ان کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ آپ کو، میرا خیال ہے، یہ میرا اپنا آبزرویشن ہے، ٹیم ورک آپ کو پتہ ہی نہیں کہ ٹیم ورک کیا ہوتا ہے، اس لیے کہ آپ نے، حالانکہ ٹیم کی پوری ٹیم تھی آپ کے ساتھ جو ورلڈ کپ کے اندر تھی، لیکن آپ نے اس کا سہرا اپنے سر پہ لیا۔ حالانکہ میداد نے آپ نے کے لیے کتنی ہیلپ کی، سب نے کی، بالر نے، اس نے، ٹیم ورک ہوتا ہے نا، لیکن آپ نے پورٹریٹ یہ کیا کہ میری انڈیویجول کام ہے، تو وہی آپ کو عادت پڑی ہوئی تھی شخصیتی کہ بھائی میں وہ بھی چلا لوں گا، گورنمنٹ بھی چلا لوں گا اور سب کو نیچے کر دوں گا۔ کم دیکھیں ایک بات بتاؤں آپ کو، ٹیم ورک ہوتا کیا ہے؟ جو گیدڑ ہوتا ہے نا، گیدڑ، جیکالز، وہ ڈرپوک جانور ہے، لیکن اگر ٹیم کی حیثیت سے ہو نا بیٹھے ہوئے 10 12، تو شیر اور چیتا ان سے ڈر جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں۔ تو آپ کو اس کا احساس ہی نہیں ہے کہ بھائی ٹیم ہوتی ہے۔ آپ نے اپنے جو وہ تھے ورکرز تھے یا جو نمائندے تھے ان کو بھی ناراض کر دیا، ہر ایک کو، کبھی ایک بیچارہ ریکویسٹ کر رہا ہے، آپ کے پاؤں دبا رہا ہے، کوئی سر دبا رہا ہے، لیکن آپ کو تو وہی چاہیے تھی، یہ نہیں۔ اور ایک بات میں اور بتا دوں آخر کے اندر، یہ پریڈکشن ہی ہے ویسے تو، میں یہ نہیں کہہ رہا۔ اچھا پھر دیکھیں آپ سوچیں کہ کتنا 1.5 مہینہ ہو گیا، کبھی عشائیہ دیا جا رہا ہے اس کو، اس مولوی کو، کبھی وہ زورانہ دیا جا رہا ہے، کبھی اسرانہ دیا جا رہا ہے، کبھی یہ فری میں تو نہیں ہوتا نا، اور اس کے اندر وہ مرغن غذائیں کھاتے ہیں، وہ ایسے تھوڑی موٹا ہو گیا ہے، وہ تو بھائی یہ سب عوام کا پیسہ ہے جو ضائع کروایا آپ نے 1.5 2 مہینے، یہ تو 1 2 دن کے اندر ہی کمپلیٹ ہو جانا چاہیے تھا۔ عوام بیچاری ہے ہی معصوم، بیوقوف ہے، معصوم کیا، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی دیکھو ابھی بھی وقت، اب وقت کیا ہے، وقت تو گزر گیا، اب کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ کو بار بار کہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ وہ نہیں کریں گے کچھ بھی۔ تو آپ کو دیکھیں، ہر انسان سوچتا ہے کہ اللہ نے ہر ایک کے پیچھے کوئی ذمہ داری لگائی ہے، آپ ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہے۔ آپ کو اس لیے لوگوں نے پسند کیا کہ آپ ان دونوں سے تھوڑے سے بہتر تھے، زرداری اور اس سے سب سے، شباز شریف سے، لیکن پتہ چلا کہ آپ تو ان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ دیکھیں نا، آپ خود سوچئے کہ آپ بجائے اس کے، آپ کو نواز شریف نے کتنا وہ مطلب کتنا زمین دی گھر بنانے کے لیے، اس کی سڑک بنا کے دی، لیکن آپ شکریہ ادا تک نہیں کیا اس کا، اور ابھی بھی آپ اس سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن زرداری سے تو بات کر سکتے تھے، زرداری سے بات کر لیتے کہ سر یہ کروا دیں، سر کیا، چلو زرداری بھائی، زرداری بھائی یہ ہمارا مسئلہ حل کرا دو، لیکن آپ کو زوم ہے، آپ کی شخصیت خراب ہے، یقین مانیں۔ تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، آج کے لیے تو بہرحال اتنا ہی کافی ہے، اور اللہ رحم کرے، بس میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر پروگرام پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔